وسلم عليك يا حبيب الله. شفقت فرماؤ سامنے آ جائیں. بابا جی شریف صاحب بیٹھے رہے, باقی آ جائیں, باقی آ جائیں سارے ادھر سے بھی, ادھر سے بھی, ادھر سے بھی, ادھر سے بھی, سامنے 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 سامنے, اور تسی بھی آ جاؤ. درود پاک مل کے پڑھیں. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. دلوں سے غم مٹاتا ہے محمد نام ایسا ہے, مٹاتا ہے محمد نام ایسا ہے. نگر اجڑے بساتا ہے محمد نام ایسا ہے. نگر اجڑے بساتا ہے محمد نام ایسا ہے. انہیں کے ذکر سے پائی فقیروں نے شہنشاہی, انہیں کے ذکر سے پائی فقیروں نے شہنشاہی. سے بھی ملاتا ہے محمد نام, خدا سے بھی ملاتا ہے محمد نام. دلوں سے غم مٹاتا ہے محمد نام ایسا ہے. نگر اجڑے بساتا ہے محمد نام, محبت کے کنول کھلتے ہیں ان کو یاد کرنے سے, محبت کے کنول کھلتے ہیں ان کو کرنے
नाम मिलके पढ़िए बड़ी खुशबू लाता है मुहम्मद नाम दिलों से गम मटाता है मुहम्मद नाम को याद करने से रोशन रुते फिर लौट आती हैं उन्हीं को याद करने से रोशन रुते फिर लो नसीबों को जगाता है मुहम्मद नाम नसीबों को जगाता है मुहम्मद नाम दिलों से गम मटाता है मुहम्मद नाम ऐसा है। गुरु देवा पढ़िए सल्लल्लाहु अलैका या या रसूलल्लाह व सल्लम अलैका या हबीबल्लाह डूब सकती नहीं तो फान की तुगयानी में जिसकी कश्ती हो मुहम्मद की निगेबानी में पढ़िए सल्लल्लाहु अलैका या रसूलल्लाह व सल्लम अलैका या हबीबल्लाह सुबह हो तैबा बटता है बाड़ा नूर का सुबह हो तैबा में हुए बटता है बाड़ा नूर का सदे कले ने नूर का आया है तारा नूर का सदे कले ने नूर का ताज वाले
ਤੇਰਾ ਇਮਾਮਾ ਨੂਰ ਕਾ ਸਰ ਝੁਕਾਤੇ ਹੈ ਇਲਾਹੀ ਬੋਲ ਬਾਲਾ ਨੂਰ ਕਾ ਸਰ ਝੁਕਾਤੇ ਹੈ ਇਲਾਹੀ ਬੋਲ ਬਾਲਾ ਨੂਰ ਕਾ ਸੁਬਹ ਤੈਬਾ ਮੇਂ ਹੋਏ ਬਟਤਾ ਹੈ ਬਾੜਾ ਨੂਰ ਕਾ ਮੈਂ ਗਦਾ ਤੋਂ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਬਰਦੇ ਨੂਰ ਦਿਨ ਦੋਨਾ ਤੇਰਾ ਦੇ ਡਾਲ ਸਦਕਾ ਨੂਰ ਕਾ ਨੂਰ ਦਿਨ ਦੋਨਾ ਤੇਰਾ ਦੇ ਡਾਲ ਸਦਕਾ ਨੂਰ ਕਾ ਸਦੇ ਕਲੇਨੇ ਨੂਰ ਕਾ ਆਇਆ ਹੈ ਤਾਰਾ ਨੂਰ ਕਾ ਤੇਰੀ ਨਸਲੇ ਪਾਕ ਮੇਂ ਹੈ ਬਚਾ ਸਬੇ ਗਰਾਨਾ ਨੂਰ ਕਾ ਸਦੇ ਕਲੇਨੇ ਨੂਰ ਕਾ ਆਇਆ ਹੈ ਤਾਰਾ ਨੂਰ ਕਾ ਫੈਜ਼ੇ ਨੂਰ ਹੈ ਹੋ ਗਈ ਮੇਰੀ ਗਜ਼ਲ ਪੜ੍ਹ ਕਰ ਕਸੀਦਾ ਨੂਰ ਕਾ ਹੋ ਗਈ ਮੇਰੀ ਗਜ਼ਲ ਪੜ੍ਹ ਕਰ ਸੀਦਾ ਨੂਰ ਕਾ ਸੁਬਹ ਤੈਬਾ ਮੇਂ ਹੋਏ ਬਟਤਾ ਹੈ ਬਾੜਾ ਨੂਰ ਕਾ ਸਦੇ ਕਲੇਨੇ ਨੂਰ ਕਾ
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدي يا رسول الله اجمعين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعد صدق الله مولانا العظيم صلوا على الحبيب باواز بلند پڑھ لیجئے الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا انبياء الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله سرور کہوں کہ مالک مولا سرور کہوں کہ مالک مولا کہوں تجھے باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے باغ خلیل کا کہوں تجھے تیرے تو وصف عیب اتنا ہی سے ہیں بری حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے لیکن رضا نہت میں سوہن اس پہ کر دیا خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے بعد حمد و صلوات میرے نہایت ہی عزت اور تکریم کے لائق برادر اکبر پیر سید منظر عباس شاہ بخاری اور حضرت علامہ مولانا عبد الرحمن جامی صاحب اور جملہ صداتِ اکرام اور میرے دوستو بزرگو مہمانو بندہ نچیز اسلامی کی عدت محبت پیش کرتا ہے اور دعا کرتا ہے کہ رب العالم یزل ہمارا اس بابرکت مجلس میں مل بیٹھنا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائی حضرات زیبکار جو میں نے آیت کریمہ خطبہ میں پڑھنے کا شرف حاصل کیا ہے اس میں رب کائنات نے ارشاد فرمایا تِلْكَ الرُّسُلُ فَضَّلْنَا بَعْضَهُمْ عَلَىٰ بَعْضٍ فرمایا یہ وہ رسول ہیں جن کو ہم نے بعد کو بعد پر فضیلت عطا فرمائی ہے اور رب کائنات نے اس آیت کریمہ میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شان و عظمت بیان فرمائی ہے اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے افضل اور رسل ہونے کا اعلان فرمایا ہے حضرات دیوکار ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ جیسے ساری کائنات کے اولیاء صلحاء غوث
سب سارے اکٹھے ہو جائیں مل جائیں تو کسی ایک صحابی کا مقام و درجہ کو نہیں پا سکتے، اسی طرح سارے صحابہ اکرام اکٹھے ہو جائیں مل جائیں تو کسی ایک نبی اور رسل کے مقابلے کو نہیں کے مقام کو نہیں پا سکتے، اور اسی طرح ساری کائنات کے انبیاء اور رسل اکٹھے ہو جائیں مل جائیں تو آمینہ کے لال عبداللہ کے در یتیم کے مقام و درجہ کو نہیں پا سکتے۔ اور ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ جس طرح کائنات میں دوسرا خدا نہیں ہے، اسی طرح خدا کی خدائی میں دوسرا مصطفیٰ نہیں ہے۔ کیا دے سبحان اللہ۔ اور شاعر اس مقام پر کیا خوب کہتا ہے، رتبہ کنا بیان کی اس بے مثال دا، ثانی نہ کوئی آمینہ ماہی دلال دا، رتبہ کرا بیان کی اس بے مثال دا، ثانی نہ کوئی آمینہ ماہی دلال دا۔ حضرات ذکر حدیث پاک میں آتا ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کرام بیٹھے ہوئے تھے، ایک صحابی کہتا ہے رب کائنات نے ابراہیم علیہ السلام کو خلیل اللہ بنایا ہے، اور دوسرا صحابی کہتا ہے رب کائنات نے موسیٰ علیہ السلام کو صفی اللہ موسیٰ علیہ السلام کو کلیم اللہ بنایا ہے، تیسرا یہ کہتا ہے رب کائنات نے عیسیٰ علیہ السلام کو کلمۃ اللہ روح اللہ بنایا ہے، چوتھا صحابی یہ کہتا ہے رب کائنات نے آدم علیہ السلام کو صفی اللہ بنایا ہے۔ حضور کا اچانک اپنے صحابہ کے قریب سے گزر ہوتا ہے، حضور نے اپنے صحابہ کو ارشاد فرماتے ہیں اے صحابہ میں نے آپ کی گفتگو سنی ہے، بے شک رب کائنات نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خلیل اللہ بنایا ہے، موسیٰ علیہ السلام کو کلیم اللہ بنایا ہے، عیسیٰ علیہ السلام کو روح اللہ کلمۃ اللہ بنایا ہے، آدم علیہ السلام کو صفی اللہ بنایا ہے۔ آگے کیا ارشاد فرمایا، حضور نے ارشاد فرمایا علاوہ انا حبیب اللہ، حضور نے ارشاد فرمایا ہے میرے صحابہ گواہ رہو رب کائنات نے مجھے اپنا حبیب بنایا ہے۔ کہہ دیجئے سبحان اللہ۔ پھر شاعر اس مقام پر کیا کہتا ہے، شاعر کہتا ہے رتبہ کرا بیان کی اس بے مثال دا، پڑھ پڑھ جدائی کی دائی، رتبہ کرا بیان کی اس بے مثال دا، ثانی نہ کوئی آمینہ مائی دلال دا، چن ہووے ہزارا صدقے ایس تو چہرہ جویکھ لے میرے بدر و کمال دا، اے حاکیو سنور دی تعریف کی کرے مدح کبریا جد حسن و جمال دا، مدح کبریا جد حسن و جمال دا۔ حضرات دیوکار پہلے انبیاء کو رب کائنات بھیجتا تو کسی ایک قوم کے لیے بھیجتا، کسی نبی کو کسی ایک علاقے کے لیے بھیجتا، کسی نبی کو بنی آد کے لیے منتخب فرمایا، کسی نبی کو بنی اسرائیل کے لیے منتخب فرمایا، کسی نبی کو کسی ایک ملک کے لیے منتخب فرمایا، کسی نبی کو کسی ایک زمانے کے لیے منتخب فرمایا۔ جب باری آتی ہے میرے آمینہ کے لال کے عبداللہ کے در یتیم کے تو یہ نہیں کہا تمہیں ایک علاقے کے لیے منتخب کرتا ہوں، اور یہ نہیں کہا کہ تمہیں ایک ملک کے لیے منتخب کرتا ہوں، یہ نہیں کہا کہ تمہیں ایک زمانے کے لیے منتخب کرتا ہوں، بلکہ رب کائنات نے قرآن پاک میں واضح کر دیا، رب کائنات نے ارشاد فرمایا وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، رب کائنات نے ارشاد فرمایا اے میرے رسول ہم نے آپ کو تمام جانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے، کسی ایک علاقے کے لیے رحمت نہیں بنایا، کسی ایک بستی کے لیے رحمت نہیں بنایا، کسی ایک ملک کے لیے رحمت نہیں بنایا، کسی ایک زمانے کے لیے رحمت نہیں بنایا، بلکہ سارے جہان کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے۔ تو شاعر اس مقام پر کیا کہتا ہے، رتبہ کرا بیان کی اس بے مثال دا، پل پل جدائی کی دائی، رتبہ کرا بیان کی اس بے مثال دا، ثانی نہ کوئی آمینہ مائی دلال
والدہ حضرات ذوالقار پہلے انبیاء کو بھیجتا رب کائنات کسی کو ایک معجزہ دے کر بھیجتا کسی کو دو معجزے دے کر بھیجتا جب حضرت آدم علیہ السلام کو بھیجا تو معجزہ دے کر بھیجا عیسیٰ علیہ السلام کو بھیجا معجزہ دے کر بھیجا یعقوب علیہ السلام کو بھیجا معجزہ دے کر بھیجا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھیجا معجزہ دے کر بھیجا ابراہیم علیہ السلام کو بھیجا معجزہ دے کر بھیجا اسماعیل علیہ السلام کو بھیجا معجزہ دے کر بھیجا جب باری آتی ہے آمینہ کے لال کے عبداللہ کے در یتیم کی کوئی ایک معجزہ دے کر نہیں بھیجا کوئی دو معجزے دے کر نہیں بھیجے بلکہ رب کائنات نے حضور کو معجزہ بنا کر بھیجا ہے حضور کے ذوالجلال والی زلفیں معجزہ حضور کا بددعا والا چہرہ معجزہ حضور کے ید اللہ والے ہاتھ مبارک معجزہ حضور کا پورے کا پورا جسم اطہار معجزہ حضرت ذوالجلال اس مقام پر بھی شعر کہتا ہے نہ سر سے لے کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر ہے جو محمد سر سے لے کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر ہے گفتگو سرکار کی قرآن کی تفسیر ہے سوچتی تو ہوگی دنیا مصطفیٰ کو دیکھ کر کیسا یہ مصور ہے جس کی یہ تصویر ہے وما علینا الا البلاغ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں سب تو پہلے مشکور ہاں اپنے پنڈ والوں کا اور اپنے محبت فرمان والوں کا جتھوں جتھوں بھی دوست احباب آئے نے آ رہے نے اللہ تعالیٰ سب دے رزق کی عزت برکت عطا فرمائے اللہ تعالیٰ تواڈے معاملات دے اندر آسانیاں عطا فرمائے انشاءاللہ کیونکہ تہانوں پتہ ہے کہ اج اس نے اتفاق ہے کہ میرے دادا جان قبلہ پیر سید حاجی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ دا عرس مبارک بھی ہے پھر مسلمانہ دی عید دا دن جمعہ المبارک دا دن بھی ہے تھوڑی جی اسمم مول ٹائم تو ہٹ کے ذرا جماعت ہوئے گی انشاءاللہ 2:30 بجے دے قریب اسی کوشش کریں گے تاکہ لنگر بھی تیار ہو جائے اور انشاءاللہ اس دے دوران اسی اپنے علماء دے کولوں واعظ بھی سنا گے اسی کوشش کیتی ہے کہ میلے ٹھیلے دے رنگ تو عرس سے پاک نو پاک کیتا جائے اور اے ساڈی کوشش نہیں صاحب مزار دی جدوں نظر ہوندی ہے جن جو چاندے نے اونج کروا لیندے تے انہاں محفلاں دے وچ چنے لوک ہوندے نے قوالی کرا لو گانا باجا کرا لو میلیاں والے کام کرا لو تے او دے وچ اپنے بھی آ جاندے نے تے غیر بھی آ جاندے نے لیکن میں اے نچوڑ کڈیا ہے کہ اے کام کرو نامور قوال بھی آدھے رہے وہ میں بھی دیکھا بچپن کا ہی زمانہ ہاں زیادہ دیر جڑی ہوئی ہے قوالی پھر وہ لاسٹ ٹائم جس وقت طاہر نیر نام کا ایک قوال آیا سی اس نے پیسے ویخ کے انہیں گانا شروع کر چڑیا سی قوالاں دا کیڑا کوئی مذہب ہوندا ہے تے اس وقت میری عمر بھی اجے پوری ہوئی تے ابو جان انہاں نے تار مین کٹ چھڑی سی تے اوتوں انہاں فرمایا اج تو بعد ایتھے قوالی نہیں ہوے گی اے ساڈا زکی بھائی اے او انہاں نوں انہاں فرمایا پتر تسی کوڈی شوڈی کھیڈ دیو تے سانو کوڈیاں دا سواب نہ بھیجیو تے نہ سانو ڈھول دا سواب بھیجیو تے اے بڑی خوبصورت گل ہے مینوں بڑی خوشی ہو رہی سی اج میرے تو پنجویں تھاں چھوٹے میرے بھائی نے بلکہ چھویں تھاں جنہاں نے بیان کیتا ہے تے مینوں اس تے خوشی ہو رہی سی کہ انشاءاللہ ساڈے والدین دیاں قبراں انہاں دیاں برکت دے نال دین دی برکت دے نال انشاءاللہ نور نال نور ہون دیاں
اور اے سارا فضان میرے دادا جان حضرت قبلہ پی سی حاجی شاہ صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ دا ایک زمانہ انج دا بھی آیا ہے کہ بندیاں سمجھے ہیں کہ پیر حاجی شاہ دی لڑی ختم ہو گئی ہے, نسل ختم ہو گئی ہے, لیکن اے اللہ دا قرآن چ وعدہ ہے انا شانیا کا ہوال اب تر سونیا تہاڈا دشمن جیڑا ہے اودی نسل ختم ہو سکدی ہے, سید نسل ہی آمنہ دے لال دی نے اے قیامت تک مٹ سکدے نہیں. ایک وقت آیا ہے, وقت آمدا ہے, چنگا بھی آمدا ہے ماڑا بھی آمدا ہے, لیکن اللہ تبارک و تعالی نے کرم کیتا ہے اور کیسے وقت کیسا وقت آیا ہے کہ اج بھی اللہ تبارک و تعالی نے او ساڈیاں بزرگاں دے عمل دی برکت دا صدقہ ساڈے پردادا جان پیر سید گودڑی شاہ صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ سوائے انہاں ایام دے جنہاں ایام دے وچ روزہ رکھنا جائز نہیں انہاں دی ساری زندگی روزے دے وچ گزری. پیر سید حاجی شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ دے والدے گرامی مقبر بابا جی گودڑی شاہ صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ آج بھی کئی بندے پرانے وہ بولدے نے او جس نے بدعا بدعا دی گل آوے نا تو کیڑا گودڑی شاہ دی نسل چوں ہے, کیوں گودڑی شاہ دیاں پنجا پتراں نے پیری کیتی ہے تے اللہ دے ولی ہوئے نے, کک دے ولی ہوئے نے تے گودڑی شاہ دی اج انہاں دی نسل پہ چلدی ہے. قبلہ پیر سید حاجی شاہ صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ آپ کی زندگی تہاڈے سامنے میں جس وقت سید نے اس پنڈ دے اندر ڈیرا لایا اے جویں پرانے لوگ کہندے نے جویں میں سنی اے گل جویں میں سمجھی اے گل وٹوڑ وٹان توں اے رڑدا رہیا کدی ایتھے وسیا کدی ایتھے وسیا, لیکن جدوں سیداں کلے لائے نے جدوں سیداں کلے لائے نے پھر اج تساں ویکھیا اتکی پانی دے سلاب بڑے آئے نے اگا پچھا بڑے آئے نے وٹوڑ نوں نہیں سکھڑیا, کیوں جدوں سید کلے لا دین پھر پانی اُتر منہ کرتا نہیں پانی اُتر منہ کرتا, کیوں اللہ دے فقیر جڑے ہوندے نے انہاں دی ڈائریکٹ رب نال ہوندی ہے تے رب دی بارگاہ چ جویں عرض کردے نے رب پھر انہاں دی موڑدا نہیں, انہاں دی اٹا روڑے بھی سندے نے انہاں دی جانور بھی سندے نے غالباً بابا لال موچی جڑے ہوئے ہیں انہاں دا والد صاحب شاہ سن جڑے ساڈے دادا جی دے نال جاندے سن رحیم یار ہاں والی سائیڈ تے ان دور دار راز لا کے او ایک مرید ہے سات چک دے انہاں دی جوگ جڑی ہے او وگدی کوئی نہیں ہے او بہندی بھی کوئی نہیں ہے گھر نہ پٹھے کھانے نہ بہنا تے نہ صحیح طرح وگنا تے آپ نے اس بندے نو آکھیا مرید نو آکھیا جا کے کان وچ آکھ دے وی اے مالک تہاڈی خدمت کردا ہے جویں آکھدا جے اویں کریا کرو جویں آکھدا جویں, بلکہ کہندے نے بہ جاندی وگدیاں نا بہ جاندی ہے ہوں جدوں آرڈر ہوئے نا سائیاں آرڈر کیتا اپنے غلام نو غلام نے جا کے سنیہا دیتا جا کے انہاں ٹگیاں دے کان وچ جا کے گل کیتی, ٹگے بھی بندیاں دی گل سندے نے ٹگیاں دے کان وچ جا کے گل کیتی او مالک تہاڈی خدمت کردے نے جدوں ٹائم آوے بھویا نہ کرو انہاں جئی گل منی او وگدیاں وی نہیں سن بیندے تے کھرلی تے وی نہیں سن بیندے کلے تے وی نہیں سن بیندے پھر او آئے انہاں کہ یا حضرت اے تے ہن کھلوتے ہی کھلوتے آئے نے آپ نے فرمایا جا جا کے پھر آستے او جدوں بیٹھن دا ٹائم ہوے او تو بھویا کرو جدوں کھلون دا ٹائم ہوے تو کھلوویا کرو اے اوتھے دے بندے ساڈے وچ موجود نے جڑے جان دے نے اللہ تبارک و تعالی نے انہاں بزرگاں نوں شانہ عطا فرمائیاں اے عظمت عطا فرمائیاں ہن انشاءاللہ تواڈے سامنے استاد محترم حضرت علامہ مولانا عبدالرحمان جامی صاحب آپ دا وی خطاب ہوئے گا, اس تو بعد ساڈے علاقے دی نام و شخصیت اسی نکے نکے سانا تے مان نال خدا دی قسم جدوں ایک تقریر دا نہ سنن دا نہ کرن دا ٹھہرکیا اودوں وی جنہاں دی تقریر سن کے سواد ہوندا سی نا انہاں دا نام عبدالقیوم سنی ہے, مان دے علاقے والے ہو کہ نہیں اللہ تعالیٰ آپ نے صحت عطا فرمائے انہوں نے ساڈی اس لفظ ائی کیتی تشریف لے اندے تے انشاءاللہ آپ دا وی اسی بیان سنان دے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت تواڈے واسطے بس اے خدمت کر دے کہ جدوں عرصے پاک ہوئے اس محفل نو کامیاب کرن دی کوشش کریا کرو وقت نہ تشریف لیاو کرو تاکہ وقت تے ایک اچھا سارا حضور دی بارگاہ وچ پروگرام ہوے کرے تے سونیاں گلاں سی سونے پاک مدینے والے دی کریے کریے نعرہ رسالت نعرہ حیدری
کر لو میں بھی سجا ہے کھبا نہیں ایکو کٹ کر سلو سادی باز کر بس سمجھ پہ جائے الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین قال اللہ تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید ان اولیاؤہ الا المتقون آمنت باللہ صدق اللہ العظیم ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ و علی آلک و اصحابک یا سید الاشراف حضرات محترم، آج میں اور آپ حضور قبلہ پیر حاجی شاہ صاحب کے سالانہ عرس پاک میں بیٹھے ہوئے ہیں، دعا فرمائیں کہ مالک کائنات مرد کامل کے صدقے ہماری زبانوں پر حق جاری فرمائے۔ گفتگو بالکل میں اختصار سے کروں گا، مختصر تھوڑی سی، کیونکہ ابھی دو خطاب باقی ہیں۔ جو آیت میں نے تلاوت کی ہے، ان اولیاؤہ الا المتقون، اس کا ترجمہ یہ ہے کہ اللہ کے ولی ہوتے ہی پرہیزگار ہیں۔ اللہ کے ولی ہوتے ہی پرہیزگار ہیں۔ بس یوں کہہ لیں کہ جو ولی ہے وہ پرہیزگار ہے، جو پرہیزگار ہے وہ ولی ہے، جو پرہیزگار نہیں وہ ولی نہیں۔ یہ جو ہم عرس مناتے ہیں نا، عرس، بعض اوقات سوال کیا جاتا ہے کہ عرس کا معنی تو شادی ہے، تو کیا یہ تم کوئی شادی وادی کر رہے ہو؟ بھائی بات یہ ہے، اصل میں عرس کی جو اصل ہے وہ بھی ہے ایصال ثواب۔ جیسے ہم فوتگی کے تیسرے دن کل کرتے ہیں،
اس کی اصل بھی اصال ثواب ہے، چالیسویں کی اصل بھی اصال ثواب ہے، بس یہ ان کے نام ہم نے پہچان کے لیے رکھے ہوئے ہیں۔ مثلاً آج کے دن کو اگر کوئی حاجی شاہ صاحب کا عرس نہیں کہنا چاہتا تو وہ کہہ لے ان کی روح کے لیے اصال ثواب کی محفل ہے، ہم پھر بھی خوش ہیں۔ ویسے عرس کہنے میں بھی حرج نہیں، شادی کے موقع پہ کیا ہوتا ہے، خوشی ہوتی ہے، ہوتی ہے یا نہیں ہوتی؟ اب ذرا اپنے دین ایمان نال دسو کہ ویسے تے دو بندے آتے ہوں گے مزار پہ، چار، دس، پندرہ، آج کے دن 500 آئے گا، 1000 آئے گا، 2000 آئے گا، جب اتنی زبانیں مل کے قرآن پاک کی تلاوت کریں گی تو کیا اللہ کی رحمتوں کا نزول نہیں ہوگا؟ اور جب ہم اصال ثواب کریں گے کیا صاحب مزار خوش ہوگا یا نہیں ہوگا؟ پھر خوشی ہوئی یا نہ ہوئی؟ اور عرس کہتے ہی خوشی کو ہیں، کیونکہ اس میں خوشی کا مفہوم پایا جاتا ہے، بس اس لیے ہم نے اس کا نام عرس رکھ لیا۔ ویسے حدیث پاک میں بھی آتا ہے، مشکات شریف کی حدیث ہے کہ جب بندہ قبر میں جاتا ہے نا، بندہ مومن، منکر نکیر اس سے جب سوال و جواب کر بیٹھتے ہیں اور وہ بندہ کامیاب ہوتا ہے تو وہاں ایک جملہ منکر نکیر بھی ایسا بولتے ہیں، کہتے ہیں نم کا نوم تل و روس، یہ جو عرس ہے نا اس کی جمع و روس ہے، یعنی نم کا نوم تل و روس، اے بندے تو نے سوال و جواب میں کامیابی حاصل کر لی، اب اس طرح سو جا جیسے دلہن آرام کرتی ہے۔ اب دلہن ذرا یہ بتائیں کہ کیا خوش ہوتی ہے یا اس دن پریشان ہوتی ہے؟ میرا خیال ہے توانوں نہیں پتا، جنہوں دیا ہوشیاں پھر وہی دس سڑو بھائی، خوشی کا مقام ہوتا ہے۔ اب عرس کو بھی یہ نام یہ ہم نے دے لیا کیونکہ یہ خوشی کا مقام ہے۔ آج ستھرے کپڑے پہنے، خوشبو لگائی، غسل کیا، باوضو ہو کر ہم مزار پہ آ کے پڑھتے ہیں، یہاں آ کے سنتے ہیں، اللہ کے ولی کو اصال ثواب کرتے ہیں، اسی بھی خوش تے صاحب مزار بھی، تے ایزا نائی عرس۔ یہ تھی پہلی بات، سمجھ آئی ہے؟ میں ایکو اسے واسطے کٹ کرائی ہے بھی تانوں سمجھ آ گئے، میرے تو بعد ایکو دی کھلی اجازت ہے۔ دوسری بات، کیا عرس کروانا چاہیے یا نہیں کروانا چاہیے؟ جو کہتے ہیں نا نہیں کروانا چاہیے، بات انہی کے گھر سے لے لیتے ہیں، انہی کے گھر سے بات لیتے ہیں۔ حضرت شاہ عبد العزیز، یہ نام یاد رکھ لیں، یاد رکھ لیں تاکہ بعد میں پریشانی نہ ہو جب آپ ڈسکس کہیں کریں بیٹھ کر۔ شاہ عبد العزیز، ان کا رسالہ ہے ذبیحہ، اور یہ رسالہ زبدۃ النصائح کے اندر چھپا ہوا ہے، یہ زبدۃ النصائح بک ہے، اس میں یہ رسالہ ہے۔ شاہ عبد العزیز اپنے والد گرامی کا عرس بڑی دھوم دھام سے کروایا کرتے تھے، کسی نے اعتراض کیا کہ یہ کیوں کرتے کرواتے ہو؟ اب شاہ عبد العزیز نے جو جواب لیا ہے وہ جواب میں سنانا چاہتا ہوں۔ شاہ عبد العزیز لکھتے ہیں کہ آ روز، فارسی سن لیندے ہو،
वैसे फारसी है, मुश्किल है जड़ी गल किसे ना ना समझ आवे तो बंदा आंदा मैं फारसी बोलना पिया वे तेनू समझ नहीं आ रही। वैसे दीन का जो अक्सर हिस्सा है ना वो फारसी के अंदर है। आप लिखते हैं आ रोज मुज़क्किरे इंतकाले ईशामी बाशद अज दारुल अमल बेदारुस सवाब व इल्ला हर रोज ई अमल वाकया शुवद मुजिबे फलाहो निजात अस्त। गल हो गई है पूरी, भावे सुभान अल्लाह तुसी नाम ही आखो तेरा बेशक खुश हो जाए चेहरिया ते मुस्कुराहट लिया वो। हजरत शाह अब्दुल अजीज की इस इबारत का तर्जमा ये है, कहते हैं ये जो हम दिन का तायुन करते हैं ना दिन का कि 20 सितंबर को अजीज शाह साहब का उर्स होगा या 19-20 मुहर्रम को पीर मोहम्मद करम शाह साहिब का उर्स होगा, ये जो दिन मुकर्रर करते हैं ये उस बंदे के दुनिया से आखरत की तरफ जाने के सफर को याद करवाता है। यानी आप और मुझे ये याद करवाता है कि इस दिन वो अल्लाह का बंदा दुनिया से आखरत की तरफ गया था, इसलिए ये दिन का तायुन किया जाता है। और आगे आप लिखते हैं वगरना ये उर्स वाला अमल जब भी किया जाए अल्लाह फला भी अता फरमाता है, अल्लाह निजात भी अता फरमाता है। अब ये शाह अब्दुल अजीज के जुमले हैं और उन्हीं के घर से ये जुमले हैं कि जो लोग जरा परेशान हो जाते हैं। हाजरीन मोहतरम, और ये जो दिन का तायुन है ना 20 सितंबर रखा हुआ है, ये तायीन भी शरई नहीं, ये तायीन उर्फी है। परेशानी तो तब बनती है जब तायीन शरई हो, लेकिन ये उर्फी तायीन है, यानी हमने अपनी सहूलत के लिए रखा हुआ है। देखें ना, अगर एक साल उर्स हो 18 सितंबर को, दूसरे साल हो 24 को, तीसरे साल हो 29 को, तो कईयां नूं याद रहना ते कईयां नूं याद। जब एक दिन मुतायन कर दिया गया तो फिर सबको याद रहेगा और इसमें सहूलत और आसानी पाई जाती है। दो गल्लां मैं कीतियां ने, एक ते उर्स किन्नू आंदे ने ते दूसरा उर्स करवाना चाहिए, या तीसरी बात देखें ना, अभी शाह साहब ने बड़ी अच्छी वजाहत कर दी है कि ना ढोल ना दमक्का ना नाच ना गाना। अल्लाह के फजलो करम से अब ये दिन ब दिन बेहतरी की तरफ सिलसिला चल पड़ा है। हमारे बुजुर्ग लिखते हैं औलियाए कामिलीन और खासकर सैयदुल औलिया हजरत जुनेद बगदादी, आपने तो ये जुमला बिल्कुल वाज़े लिखा हुआ है, कुल्लो हकीकतिन रद्दतहा अश्शरीयतो फहिया ज़ंदाकतुन। परेशान तो तब हूं ना जब हमारे बुजुर्गों ने कोई गैर या गलत लिखा हो, वो तो बिल्कुल खुले लफ्जों से लिख कर गए हैं। हर वो हकीकत जिसको शरीयत मुतहरा रद्द कर दे, वो बुजुर्ग कहते हैं हमारे नजदीक वो बेदीनी है। अब यहां अगर कोई भी हलाफे शरा काम हो उसको बेदीनी आप कह सकते हैं, लेकिन जरा ठंडे दिलों दिमाग से सोचिए, कुरान की तिलावत हुई वो मैंने आगाज किया, नाते रसूल मकबूल पड़ी गई, बयानात का सिलसिला शुरू हुआ, इसाले सवाब किया जाएगा और पढ़ के हम आपस में खाना तकसीम करेंगे, मुसलमानों को खाना खिलाएंगे, ये सारे का सारा अमल अलिफ से लेके या तक, इसमें कोई भी जुमला और बात ऐसी नहीं जो खिलाफे शरीयत नजर आ रही हो। अगर खिलाफे शरीयत हो तो हम अपने बुजुर्गों के फतवे की रूह से ही उसको रद्द करेंगे।
اور آئیے حدیث پاک بڑی مشہور حدیث ہے، میرے آقا نے میرے آقا فرماتے ہیں کہ رب العالمین فرماتا ہے من آد علی ولی فقد آزان تو ہو بالخرب، جس نے میرے ولی سے دشمنی کی نا میرے ولی سے، میں اللہ سے جنگ کا اعلان کرتا ہوں۔ اب ذرا سوچئے کہ اگر کوئی میرا دشمن ہو، توجہ فرمانا جی توجہ، اگر کوئی میرا یا آپ کا دشمن ہو تو ساڈا وڈا وڈیرا کی آکھے گا کہ خبردار آکھے گا نا بھائی، ہاتھ تے آن نال پائیں ایدا تعلق میرے نال ہے، ہمارا وڈا وڈیرا بولے گا۔ اب کتنی بڑی بات ہے، رب فرماتا ہے جس نے میرے ولی سے دشمنی کی میں اللہ اس کو اعلان جنگ کرتا ہوں۔ اب ان جملوں میں ایک لفظ بڑا قابل توجہ ہے، وہ ہے من آدا لی ولی جن لی، یہ جو لفظ ہے نا لی، اس لفظ کا معنی ہے میرا، جنوں اللہ آکھے میرا ہے تو پھر پیچھے کوئی گل رہ جاندی ہے۔ وہ لوگ مر کے مٹی ہو گئے جن کے یہ جملے تھے کہ ہم مزارات کو گرا دیں گے، ہم ان کو توپوں سے اڑا دیں گے۔ وہ عقل کے اندھو، یہ تو وہ اندر لیٹے ہوئے ہیں، اللہ فرماتا ہے لی یہ میرے ہیں، داتا علی اجویری اللہ کے ولی، با یزید مستامی اللہ کے ولی، جنید بغدادی اللہ کے ولی، پیر میر علی شاہ اللہ کے ولی، پیر محمد کرم شاہ اللہ کے ولی، اور قبلہ حاجی شاہ صاحب بھی بولیے اللہ کے ولی۔ لہذا جب بھی ولیوں کے بارے میں سوچ میں کوئی ایسا جملہ آئے، اپنے ذہن کو بالکل واش کر لیا کریں کہ یہ اللہ کے ولی ہیں۔ اور اس حدیث کا اگلا حصہ سنیے، حضور فرماتے ہیں کہ اللہ فرماتا ہے وما یزال یتقرب الی عبدی بالنوافل حتی احبہ فاذا احببته فکنت سمعہ الذی یسمع به وبصرہ الذی یبصر به ویدہ التی یبطش بها ورجلہ التی یمشی بها۔ اب اس کا ترجمہ سنیے، آپ کو پھر سمجھ آئے گی، عربی دان تے تسی ہے نہیں۔ ترجمہ سنیے حدیث پاک کا، اللہ فرماتا ہے جب بندہ نوافل کے ذریعے میرا قرب حاصل کرتا ہے، یہ بھی پتا چلیا کہ ولی اللہ دے نوافل دی کثرت کرتے ہیں، یہ پکی نشانی ہے اللہ دے ولیاں دی۔ اسی تے فرض بھی کھنجا جانے ہاں تے او جنے نے جنہ دے کدے نفل بھی کھنجے، اسی تے عشاء دے فرض پڑھ کے تے دو سنتاں تے ترے وتراں تے بھی ٹائم ٹپا لینے، وشکار لیاں دو سنتاں دو نفل اسی اکثر آنے، چلو خیر یہ کیڑا کوئی تقدہ پیا۔ لیکن ولیوں کی نشانی کیا ہے؟ فرائض تو ایک طرف رہ گئے، ان کے نوافل بھی کبھی نہیں مس ہوتے۔ اب جب وہ نوافل کثرت سے پڑھتے رہتے ہیں، کبھی آپ کو اشراق میں نظر آئیں گے، کبھی چاشت پڑھتے نظر آئیں گے، کبھی تہجد پڑھتے نظر آئیں گے، کبھی عوابین پڑھتے نظر آئیں گے۔ جب وہ نوافل پڑھ پڑھ کے پڑھ پڑھ کے پڑھ پڑھ کے پڑھ پڑھ کے اللہ کو منا لیتے ہیں، پھر اللہ انعام کیا دیتا ہے؟ اللہ فرماتا ہے میں ان کے کان بن جاتا ہوں جن سے وہ سنتے ہیں، میں ان کی آنکھیں بن جاتا ہوں جن سے وہ دیکھتے ہیں، میں ان کے ہاتھ بن جاتا ہوں جن سے وہ پکڑتے ہیں۔ اب بعض اوقات پریشانی ہوتی ہے کہ اللہ کس طرح بن جاتا ہے ان کے ہاتھ، ان کے کان، ان کی آنکھیں۔ امام رازی نے بڑے خوبصورت جملے لکھے ہیں، امام رازی نے کیا خوب جملہ لکھا، آپ لکھتے ہیں کہ جب بندے کی اپنی صفتیں ختم ہو جاتی ہیں تو بندہ صفات الہیہ کا پھر مظہر بن جاتا ہے۔
اب اس کو مثال سے انہوں نے سمجھایا ہے کہ ایک آئینہ ہو نا, آئینہ شیشہ مرر, وہ کہتے ہیں اس آئینے کے سامنے جب کوئی چیز کریں, مثلا یہ سپیکر آئینے کے سامنے کریں تو سپیکر آئینے میں نظر آئے گا, لیکن آئینہ سپیکر نہیں بن جاتا. مثال سمجھیے, آئینے میں تو وہ چیز نظر آتی ہے لیکن آئینہ سپیکر نہیں بنتا. بلا تشبیہ و تمثیل جب بندہ اللہ کی بارگاہ کا مقبول بن جاتا ہے وہ اللہ نہیں بنتا, اللہ کی صفات کا مظہر بن جاتا ہے. اور پھر اس حدیث کا تیسرا حصہ نہ عرض کرنا علمی خیانت ہوگی. اس حدیث کا تیسرا حصہ بھی سنیے. میرے آقا فرماتے ہیں کہ رب العالمین کا اعلان ہے, ان سالنی لاؤتینہ ولئن استعاذنی لاعیذنہ. اگر آپ کو عربی کا تھوڑا سا ٹچ بھی دیا جائے تو آپ کو بات سمجھ آ جائے گی, لیکن یہ ٹچ والا مولوی نہیں ہے, وہ صرف سمجھانے کے لیے عرض کرنے لگا ہوں. یہ ہمارے محترم ظفر صاحب جانتے ہیں اس بات کو. اللہ فرماتا ہے اگر وہ میرے بندے مجھ سے سوال کر لیں نا, کچھ مانگ لیں, تو میں انہیں ضرور عطا فرماتا ہوں. نال نال ہی کام میں کرتا جانا, ضرور عطا فرماتا جاؤں. یہ جو لفظ ہے نا لاؤتینہ, یہ جو نون ہے نا جس پہ تین کنگروں والی شد ہے, اس کو نون سکیلا کہتے ہیں. اور اس نون کی وجہ سے شروع میں جو لام ہے نا وہ نون کھینچ کے لائی ہے. یہ نون سکیلا جب آ جائے یہ کہتی ہے پھر لفظ کے شروع میں لام بھی کھینچ کے لاؤ, گرامر کا اصول ہے. لاؤتینہ, یہ نہیں فرمایا کہ میں اس کو دے دوں گا, بلکہ رب فرماتا ہے میں اس کو ضرور عطا فرما دیتا ہوں. اس لیے ہم اللہ کے ولیوں کے پاس جاتے ہیں کہ ہمارا یقین ہے اللہ انہیں ضرور عطا فرما دے گا. میں اور آپ مانگے اللہ شاید دے یا نہ دے, ہماری زبانوں کی طہارت نہیں, ہماری نگاہوں کی پاکیزگی نہیں, ہمارے وجود کا قد کاٹ نہیں, لیکن اللہ کے ولیوں کو تو یہ انعام ملا ہوا ہے. اللہ فرماتا ہے لاؤتینہ, میں ان کو ضرور عطا فرما دیتا ہوں. حاضرین محترم, وقت کے دامن میں اتنی وسعت نہیں ہے تو یہ تین چار پہلو میں نے ایکسپلین کیے. ایک عرس کیا ہے, دوسرا عرس کروانا چاہیے یا نہیں کروانا چاہیے, تیسرا جو چیز شریعت سے ٹکرا جائے اس کو بے دینی کہا جاتا ہے, اور یہاں ایسی کوئی چیز آپ کو نظر, اور چوتھی بات حدیث پاک میں جو ولیوں کی شان ہے اس کے بارے میں میں نے عرض کیا ہے. اللہ کے حضور دعا ہے کہ اللہ ہماری زبانوں کو اسی طرح حق گوئی کی توفیق عطا فرمائے, اولیاء کاملین کا فیض عطا فرمائے, صاحب مزار کی روحانی توجہات نصیب فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. شاہ صاحب نے مجھے جس طرح حکم دیا ہے میں انشاءاللہ ان کے حکم کی تعمیل کروں گا. ایک دفعہ مل کے درود پاک پڑھیے. صلی اللہ علیک یا رسول پڑھیے, وسلم علیک یا حبیب اللہ.
شاہ صاحب نے مجھے حکم دیا ہے انشاءاللہ چند اشعار حضرت مولا علی کی منقبت کے پیش کر کے اجازت چاہوں گا۔ کریم رب دے کریم جانی نو سب تو پیارا علی علی۔ نعرہ حیدری، ذرا ہاتھوں کو اٹھا کر بولیے نعرہ حیدری، نعرہ حیدری۔ کریم رب دے کریم جانے نو سب تو پیارا علی علی۔ کریم رب دے کریم جانے نو سب تو پیارا علی علی۔ کریم رب دے کریم جانے نو سب تو پیارا علی علی۔ او بختاں والے نے لوگ لوگوں، او بختاں والے نے لوگ لوگوں، جنہ دا نعرہ علی علی۔ او بختاں والے نے لوگ لوگوں، جنہ دا نعرہ علی علی۔ او بختاں والے نے لوگ لوگوں، جنہ دا نعرہ علی علی۔ جے کرنا چاہنا تو عبادت علی دے چہرے دا کر تصور۔ یہ میں ایک حدیث کا مفہوم بیان کر رہا ہوں۔ جے کرنا چاہنا تو عبادت علی دے چہرے دا کر تصور، علی دے چہرے دا کر تصور۔ کیوں سراں دا قبلہ ہے مکے اندر، سراں دا قبلہ ہے مکے اندر، دلاں دا قبلہ علی علی۔ سراں دا قبلہ ہے مکے اندر، دلاں دا قبلہ علی علی۔ او بختاں والے نے لوگ لوگوں، دا نعرہ علی علی۔ شاہ جی، نہ مینو دشمن دی کوئی پرواہ، نہ مینو طوفان دا کوئی خطرہ، نہ مینو دشمن دی کوئی پرواہ، نہ مینو طوفان دا کوئی خطرہ، نہ مینو طوفان دا کوئی خطرہ۔ کیوں جدوں وی مشکل بنی اے کوئی، جدوں وی مشکل بنی اے کوئی، لباں تے آیا علی علی۔ جدوں وی مشکل بنی اے کوئی، لباں تے آیا علی علی۔ او بختاں والے اے لوگ لوگوں، جنہ دا نعرہ علی علی۔ اور میری حاضری کا آخر، جو او دا ناصر غلام بندا، او سارے جگ دا امام بندا، او سارے جگ دا امام بندا، تمام غوثاں کلندراں دا، تمام غوثاں کلندراں دا، ازل تو نعرہ علی علی۔ تمام غوثاں کلندراں دا، ازل تو نعرہ علی علی۔ او بختاں والے نے لوگ لوگوں، جنہ دا نعرہ علی علی۔ کریم رب دے کریم جانے نو سب تو پیارا علی
السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ساڈا عرس قرآن دا مقصد اے کسے دی دل زاری نہیں, اور ویسے اس نے اتفاق کہ پھر جمعہ تو مبارک بھی ہے, اس واسطے جڑا مقررہ ٹائم ہے, چلو ہوں تو چلو چار پانچ منٹ اتنے ہو گئے نے, اسی سارے ہوں پہلے جمعہ پڑھ لیں گے, سنتاں پڑھ لو, تے جڑے پھر ساڈے واسطے آئے نے, عرس تے آئے نے, پیر حاجی شاہ صاحب واسطے آئے نے, انشاءاللہ سانوں پتہ ہونا پھر بھی جانا کوئی نہیں, وہ جان دے جس ٹائم مسیح انہاں نوں آکھاں دے اس ٹائم جان دے, تے ماشاءاللہ اللہ سارے نوں خوش رکھے. ہوں سنتاں پڑھیے, تے جنہیں چھڑا جمعہ پڑھنا ہے وہ جمعہ پڑھ لویے, اس تو بعد انشاءاللہ بیان بھی ہوئے دا, تے اسی اپنے نوں تے سنانی ہی گل. نحمده ونصلي ونسلم على سيد الانبياء والمرسلين, اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. وترى الشمس اذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين واذا غربت تقرضهم ذات الشمال وفي مقام اخر ومن يضلل الله فلن تجد له وليا مرشدا ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود پاک باواز بلند سارے پڑھ لو. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا حبیبی یا رسول اللہ والا ماشاء اللہ. ایک بار اور بلند آواز نال پڑھ لو. اج جمعۃ المبارک دا دن ہے, سرکار فرماندے سن پے کہ مومنا واسطے عید دا دہاڑا ہے, پر میں جد دی اے حدیث پاک سنی نے کہ اسماء الصلاۃ اہل محبت و عارفہم, کہ میرے تے تیرے سونے کریم نبی نے فرمایا او میرے غلاما میں تیرا درود و سلام خود سننا تے او دا جواب بھی دینا. لینا پڑے ہو میں تقریر کو نہیں جے کرنی, میں شاہ صاحب دا عرس مبارک کے میں نو کھچ کے کسے لے آندا جے, ویسے میں بامرے مجبوری بیٹھے, اور مینوں ہن پتہ لگا تھوڑی دیر پہلا وے مینوں کسے تار کیوں ایتھے چھک, او میری گڈی باہر کھپے کھلوتی جے. میں یہ گل تہانوں دس کے بھی جانا ہے انشاءاللہ, لیکن تسی درود انج پڑھو جنے سنی درود پڑھ دے. واحسن منك لم تركت عيني واحسن منك لم تركت عيني واجمل منك تلد النساء خلقت مبرم من كل عيب كانك قد خلقت كما تشاء. میری میلادی تقریر گئی ہے موقع, کیونکہ سنی عالم ہوئے نا ربیع الاول دا مہینہ ہوئے, ادھر ادھر دیاں گلاں کردے ہی توجہ کریو ذرا. پاکاں دے گھر بیٹھے ہاں, سجداں دے گھر بیٹھے ہاں, اساں تے جو کچھ سنیا پڑھیا جے جنہ سانوں پتہ ہے کہ جن نے سجداں دے در دی گدائی کیتی ہے انہیں دو جگ تے بادشاہی. اج دی اے با برکت روحانی وجدانی عرس پاک دی محفل, ولی کامل ولی حق حضور قبلہ عالم پیر سید حاجی شاہ صاحب والی بٹور شریف, اے آپ دا اج عرس مبارک ہے. اے دوویں کیونکہ میرے بڑے پیارے ساتھی نے, ساڈیاں کچھ گھڑیاں گزریاں نے پیرا شریف ایڈے وٹ پا کے نہ میں کدی گلا کیتیاں نے, نہ ہی میں ایڈی گرائی وچ گیا, نہ ہی منوں کوئی ایڈی سمجھان دی لوڑ,
گل ایک ہی ہے جدے تے مدینے والا مصطفیٰ راضی ہو جائے ماں پیو راضی ہو جائے انہوں ہر گل دی سمجھ آ جنی گرائی جاؤ گے جن ڈونگی پانی بڑو گے ایک ہی جے گل ہے جنہیں تسی بزرگان دین عاشق خوبصورت چہرے شاداد دی کثیر تعداد یقین منیو او وٹوڑا لیو نصیباں لیو جس بستی دے وچ قبلہ جی شاہ صاحب لیتے او تانوں اس گل دا وزن پتہ نہیں یہ تو ہوگا عشر کو معلوم کہ جیتا کون اور ہارا کون او قبلیو میرا پنڈ پدر تہاڈا پنڈ وٹوڑ میرے پنڈ بھی سید لیتے ہیں جنوں آندے نے سید شاہ پرخردار اے کتا شاہ پرخردار دا تے ببر شیراں نوں ماردا او میرے بزرگاں نے دین نوجوان ساتھیو گل سمجھو اسی کسے کولوں پوچھ کے عرض کرنا ایویں وقت پایا ڈیڑھ گھنٹے دا سانوں پوچھ کے
ਤੂੰ ਮਾਲਕ ਵੀ ਹੈ ਸਾਰਾ ਕੋਈ ਆਖਿਆ ਸਿਰਾਤ ਅਲਜ਼ੀਨਾ ਅਨਅਮਤਾ ਅਲੈਹਿਮ ਓ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਮਝੇ ਵਟੋੜੇ ਵਾਲੇ ਹੋ ਬੇਅਦਬ ਬੇਮੁਰਾਦ ਬਾਅਦਬ ਬਾਮੁਰਾਦ ਉਹ ਇਹ ਹੀ ਗੱਲ ਜੇ ਜਾ ਬੰਦਾ ਵੀ ਸੜਕੇ ਤੇ ਖਲੋ ਜਾ ਆਖ ਸਿਰਾਤ ਉਹ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਜੇ ਇਹ ਹੀ ਗੱਲ ਕਾਦਰ ਉਨ ਕਰੀਮ ਉਨ ਮਾਲਿਕ ਉਨ ਕਦੀਰ ਉਨ ਉਹ ਮੇਰਾ ਰੱਬ ਸੱਤਰ ਮਾ ਉਹ ਰੱਬ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਕਿੰਨਾ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਕਿੰਨੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਦਾ ਤੈਨੂੰ ਰੱਬ ਸਰਦਾ ਵੇਖੇਗਾ ਪਰ ਕੜੀਏ ਕੀ ਤਰੀਕਾ ਦੱਸਿਆ ਉਹ ਸੁਣੀਓ ਸਲੀਕਾ ਦੱਸਿਆ ਅੱਲਾ ਕਿਹਾ ਜੇ ਵਲੀਆਂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਮੰਗਣੀ ਹੋਵੇ ਨਾ ਪਹਿਲਾਂ ਵੁਜ਼ੂ ਕਰ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਸਮ ਪਾਕ ਕਰ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਪਾਕ ਕਰ ਫਿਰ ਘਰ ਦੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਠਹਿਰਿਓ ਜ਼ਰਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੱਪੜੇ ਗੰਦੇ ਨੇ ਸਾਫ਼ ਮਸੀਤੇ ਚੱਲੇ ਹੋ ਨਾ ਭਾਵੇਂ ਲਾਲਾ ਭੁੱਲੇ ਹੀ ਹੋਵੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮਸੀਤੀ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਮੈਂ ਕੱਪੜੇ ਪਾ ਲਓ ਕਿਉਂ ਉਹ ਤੁਸਾਂ ਮਿਰਾਜ ਕਰ ਉਹ ਸੁਣੀਓ ਤੁਹਾਡਾ ਉਹ ਅਕੀਦਾ ਹੋਏ ਉਹ ਮਿਰਾਜ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਜਦ ਤੱਕ ਵਲੀਆਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਨਾ ਹੋਵੇ ਇਹ ਮੋਟੀਆਂ ਮੋਟੀਆਂ ਮੇਰੀਆਂ ਪੰਜਾਬੀ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਜੇ ਪੱਲੇ ਬੰਨ ਲਓ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਬੜਾ ਮਨ ਲੁਤਫ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਮੈਂ ਨਾ ਜਿਵੇਂ ਸਾਰੀ ਧੋਈ ਪਕਵਾ ਕੇ ਮੋਲਾ ਹੁਣ ਆਖੇ ਨਾ ਹੁਣ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਆਖੇ ਨਾ ਤੇਰਾ ਸਿਰਾਤ ਅਲਜ਼ੀਨਾ ਅਨਅਮਤਾ ਅਲੈਹਿਮ ਇਹ ਅੱਲਾ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਰਾਹ ਦੱਸ ਜਿੰਨਾ ਉੱਤੇ ਤੇਰਾ ਇਨਾਮ ਹੋਇਆ ਅੱਲਾ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਜੇ ਅੱਲਾ ਕਹਿੰਦਾ ਉਲਾਇਕ ਅਲਜ਼ੀਨਾ ਅਨਅਮ ਅੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿਮ من النبينا والصديقين والشهداء والصالحين ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅੱਲਾ ਦਾ ਇਨਾਮ ਹੋਇਆ ਇਹ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਸੁਬਹ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਸ਼ਾਮ ਤੱਕ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰ ਰਹੇ ਔਰ ਸ਼ੇਖ ਸਾਦੀ ਰਹਿਮਤੁਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਲੈਹ ਨੇ ਨਾ ਮੱਟੀ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀ ਵੀ ਤੇਰੇ ਵਿੱਚੋਂ ਖੁਸ਼ਬੂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਮੈਂ ਜਿਸ ਗੱਲੇ ਤੇ ਜ਼ੋਰ ਧਰਿਆ ਨਾ ਇਹ ਮੈਂ ਬੰਦਾ ਕੱਲਾ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਜਦੋਂ 313 ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਸੁਣਨਾ ਨਾ ਇੱਕ ਤੇ ਫੇਰ ਮੈਂ ਨਾ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਸੁਣੀ ਉਹ ਲਕੀਦਾ ਸੁਣੀ ਭਰਾ ਨੇ ਇਹ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਮਜ਼ਾਰ ਵਾਲੇ ਵੀ ਜ਼ਿੰਦਾ ਨੇ ਸ਼ਾਹ ਹੋਰੀ ਵੀ ਜ਼ਿੰਦਾ ਨੇ ਬਾਬੇ ਹੋਰੀ ਵੀ ਜ਼ਿੰਦਾ ਨੇ ਇਹ ਦਰਬਾਰਾਂ ਤੇ ਸਵੇਰੇ ਭਾਰੀ ਵੀ ਫਿਰਦੀ ਏ ਦੀਵੇ ਵੀ ਬਲਦੇ ਨੇ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਹੈ ਸੁਣੀ ਫਿਰ ਕਿਉਂ ਮਯੂਸ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਮੇਰੀ ਆਈ ਇਹ ਰੁਲਦ ਗੁਲਦ ਕੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਯਾਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਇੰਨੀ ਤਾਕਤ ਹੋਵੇ ਉਹ ਇਹ ਗੱਲ ਕੋਈ ਆਮ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਜੇ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਲਾ ਯਸ਼ਕੀ ਜਲੂਸ ਇਹ ਹਦੀਸ ਦੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਜੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਵਲੀਆਂ ਕੋਲੇ ਬਹਿ ਜੇ ਬਦਬਖਤ ਵੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਨੇਕ ਬਖਤ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਐਸੀ ਜਗ੍ਹਾ ਦਿਖਾਓ ਯਕ ਜ਼ਮਾਨਾ ਸੋਬਤੇ ਬਾ ਔਲੀਆ ਉਹ ਵਲੀ ਕੋਲੇ ਬਹਿਣਾ ਇੱਕ ਘੜੀ ਬਵੀਏ ਨਾ ਇਜ਼ਾਰ ਉਹ ਜ਼ਿਕਰ ਅੱਲਾ ਇਹ ਮੈਂ ਗਮਗੋਲ ਸ਼ਰੀਫ ਦਾ ਮੁਰੀਦ ਹਾਂ ਜਿੰਨਾ ਜ਼ਿੰਦਾ ਪੀਰ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਵੇਖਿਆ ਮੈਂ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਜੀ ਗਲੋਬ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਉਹ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਵਾਲ ਦੂਜੀ ਵਾਰੀ ਵੇਖਣ ਨਹੀਂ ਸੀ ਉਹ ਮੈਂ ਸੋਚਣਾ ਵੀ ਸਾਰੇ ਹੀ ਬੰਦੇ ਆ ਇਹ ਨਵੇਂ ਨਵੇਂ ਫਿਲਾਸਫਰ ਵੀ ਆ ਗਏ ਇੱਧਰ ਬੈਠ ਕੇ ਦੁਆ ਮੰਗੋ ਕਬੂਲ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਅੱਲਾ ਸੁਣਦਾ ਹੈ ਅੱਲਾ ਦੇਖਦਾ ਹੈ ਇਹ ਕਿੰਨੇ ਆਖੇ ਅੱਲਾ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦਾ ਇਹ ਕਿੰਨੇ ਆਖੇ ਅੱਲਾ ਨਹੀਂ ਦੁਆ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਮੰਗੋ ਕਬੂਲ ਹੈ ਪਰ ਜੇ ਕੁਲਮਾ ਦਹਲ ਅਲੈਹਾ ਜ਼ਕਰੀਆ ਮਿਹਰਾਬਾ ਉਹ ਜੇ ਜ਼ਕਰੀਆ ਜੇ ਮਾਈ ਮਰਯਮ ਦੇ ਉਜਰੇ ਵਿੱਚ ਮੰਗਣ ਤੇ ਦੁਆ ਉਸੇ ਵੇਲੇ ਕਬੂਲ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਅਜੇ ਬਲੀਆਂ ਦੇ ਕੋਲੇ ਬਹਿ ਕੇ ਅਈਏ ਤੱਕ ਇਹ ਵੀ ਗੱਲ ਕੀਤੇ ਦੀ ਸੁਣ ਅਈਏ ਤੱਕ ਸਾਡੇ ਕਈ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਆਂਦੇ ਨੇ ਫਾਤਿਆ ਪੜ੍ਹੀ ਮਸ਼ਾਵਰਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਬੇੜਾ ਤਰਜੇ ਉਹ ਮੈਂ ਕਈਆਂ ਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਪੜ੍ਹਿਆ ਲਿਖਿਆ ਮੈਂ ਗਿਆ ਦਰਬਾਰ ਮਸ਼ਾਵਰਾਂ ਦੇ ਵੀ ਫਾਤਿਆ ਪੜ੍ਹੀ ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ ਬੇੜਾ ਤਰਜੇ ਉਹ ਪਤਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਉਹ ਕਰਨਾ ਕੀ ਏ ਮੰਗਣਾ ਕੇ ਕੀ ਲੈਣਾ
ਯਾਰ ਮੈਂ ਹਦੀਸੇ ਪਾਕ ਮੈਨੂੰ ਮੈਂ ਚੋਖਾ ਟਾਈਮ ਲੈ ਗਿਆ ਤੁਹਾਡਾ ਸਰਕਾਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਾ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਬਾਬਾ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਉਹ ਜਵਾਨ ਕਹੇਗਾ ਅੰਮਾ ਤਾਰਿਫ ਹੋਣੀ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਸਿਆਣਿਆ ਨਹੀਂ ਇਹ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਮੈਂ ਉਹ ਵਾ ਉਹ ਜਿੰਨਾ ਇੱਕ ਦਿਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਾਣੀ ਪਿਲਾਇਆ ਸੀ ਅਨ ਹੱਸ ਕੇ ਤੋਕਾ ਉਹ ਦਰਵੇਸ਼ ਅੱਲਾ ਦੇ ਆ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਵਲੀ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਪਿਲਾਏ ਰੱਬ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਇਹ ਤੇ ਬੇਅੰਦ ਨੇ ਮੈਂ ਬਾਬੇ ਨੂੰ ਬਖਸ਼ਾ ਆ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਤਲੀਮਾਂ ਦੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਬਈ ਤੁਹਾਡੇ ਅਕੀਦੇ ਤੇ ਕਿਆ ਤੁਹਾਡੀ ਸਮਝ ਉਹ ਖੁਦਾ ਦਾ ਨਾਂ ਜੇ ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਆਲਿਮ ਕੋਲੇ ਜਾਓ ਨਾ ਇਹ ਜ਼ੁਬਾਨ ਨੂੰ ਤਾਲਾ ਉਹ ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਰੋਵੋ ਕਲੀਆਂ ਬਹਿ ਕੇ ਆਂਸੂ ਪਹਾਓ ਆਪਣੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰੋ ਜੇ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਨਹੀਂ ਤੇ ਅੱਜ ਜਿਹੜੀ ਤਾਰੀਖ ਹੈ ਨਾ ਅੱਜ ਦੀ ਤਾਰੀਖ ਚ ਉੱਠ ਕੇ ਨਾ ਆਪਣਾ ਕੋਈ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਕਾਮਲ ਫੜ ਲੈ ਬੈਤ ਕਰ ਲੈ ਕਿਸੇ ਦਰਵੇਸ਼ ਦੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਹੱਥ ਦੇ ਲੈ ਇੱਥੇ ਵੀ ਕੰਮ ਆਵੇਗੀ ਅਗਲੇ ਜਹਾਨ ਵੀ ਕੰਮ ਆਵੇਗੀ ਇਹ ਕਿਉਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੱਲ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਬੈਤ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਗੁਮਰਾਹ ਜੀ ਦਾ ਖਤਰਾ ਹੈ ਐਸਾ ਵਕਤ ਆ ਗਿਆ ਨਾ ਮੈਂ ਅਕਸਰ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਜੀ ਹੁਣ ਜਦੀਦ ਦੌਰ ਆ ਗਿਆ ਮੋੜਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦਾ ਧੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦੀ ਬੜਾ ਸਿਆਪਾ ਅੱਬਾ ਵੀ ਘਰ ਗਾਂਢੀ ਕੱਢਦਾ ਇਹ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ ਕੋਈ ਸੁਣਦੀ ਨਾ ਪੁੱਤਰ ਸੁਣਦਾ ਨਾ ਉਹ ਖੁਦਾ ਦੇ ਬੰਦੇ ਹੋ ਇੱਥੋਂ ਹੀ ਸਬਕ ਸਿੱਖ ਲਓ ਇਹ ਥੋੜੀ ਜੀ ਵਾਹ ਫਿਰੀ ਹੈ ਆ ਯੂਰਪ ਨੇ ਉਂਗਲੀ ਮਰੋੜੀ ਹੈ ਮੋਬਾਈਲ ਵਾਲੀ ਉਹ ਤੁਹਾਡਾ ਪੁੱਤਰ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦਾ ਧੀ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦੀ ਬੀਵੀ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦੀ ਆਪਾਂ ਫਿਰ ਫਿਰ ਕੇ ਹੋਟਲਾਂ ਤੇ ਬੜੇ ਬੜੇ ਮੈਰਿਜਾਂ ਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਡਾਂਗੀ ਟਪਾਣੇ ਜੇ ਜਿੱਕਰ ਮੁੰਡਾ ਕੁੜੀ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲਓ ਫਿਰ ਇਹ ਗੱਲ ਫਿਰ ਪੱਕੀ ਜੇ ਅੱਜ ਹੀ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸੰਗ ਲੱਗ ਜਾ ਉਹ ਜਿੰਨਾ ਇਸ ਜਾਣ ਵੀ ਤਾਰ ਨਹੀਂ ਤੇ ਅਗਲੇ ਜਾਣ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਕਰੀਏ ਤੇ ਤਾਂ ਗੱਲ ਬਣਦੀ ਏ ਸਾਰਿਆਂ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਗੱਲ ਬਣਦੀ ਏ ਕਾਮਲ ਮੁਰਸ਼ਦ ਫੜੀਏ ਤਾਂ ਗੱਲ ਜਿੱਧਰ ਟੁਰੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਮਾਂ ਨਾ ਇੱਕ ਸੁੰਨੀ ਜਵਾਨ ਨੇ ਵਿਹਲੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਦੇ ਆ ਦੁਨੀਆਂ ਬਾਕੀ ਤੇ ਵਿਹਲੇ ਇਹ ਗਰੀਬ ਵਿਹਲੇ ਨੇ ਪੁੱਤਰ ਪੜੇ ਆ ਧੀ ਪੜੀ ਆ ਬੀਵੀ ਪੜੀ ਆ ਆਪ ਪੜੇ ਆਖੋ ਜੀ ਵਟੌੜ ਗਏ ਆ ਅੱਜ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸੂਰਤ ਕਾਫ ਦੀ ਆਇਤ ਪੜ੍ਹੀ ਹੈ ਵਤਾ ਰਸ਼ਮ ਸਾ ਇਜ਼ਾ ਤਾਲਾ ਤਜ਼ਾ ਬਰੋ ਅਨ ਕਾਫਿਹਿਮ ਜ਼ਾਤਲ ਜ਼ਮੀਨ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਂਦਾ ਹੈ ਐ ਸੂਰਜ ਉਹ ਗਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਬਲੀ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਕਹਿ ਦੇ ਸੁਭਾਨ ਉੱਚਾ ਬੋਲੋ ਸੁਭਾਨ ਇਹ ਕੁਰਾਨ ਪਾ ਕੇ ਨਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਵਲੀ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਵਲੀਆਂ ਕੋਲੇ ਕੋਈ ਪ੍ਰਿਵਿਲੇਜ ਨਹੀਂ ਵਲੀਆਂ ਕੋਲੇ ਕੋਈ ਇਖਤਿਆਰ ਨਹੀਂ ਅੱਛਾ ਜੀ ਅੱਜ ਵਲੀਆਂ ਵਾਲੇ ਰਹਿ ਗਏ ਜੇ ਬਾਕੀ ਹਰ ਪੱਲੇ ਫੇਰਾ ਫੇਰੀਏ ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ ਕਾਦਰੀ ਵੀ ਹੂੰ ਚਿਸ਼ਤੀ ਵੀ ਹੂੰ ਸੋਰਵਰਤੀ ਵੀ ਹੂੰ ਨਚਾਈ ਵੀ ਹੂੰ ਕਲੰਦਰੀ ਵੀ ਹੂੰ ਪਲੰਦਰੀ ਵੀ ਹੂੰ ਉਹ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਇੰਨੇ ਲਕਬ ਲੈ ਕੇ ਵੀ ਆਈਏ ਕਾਮਲ ਵੀਰ ਨਹੀਂ ਬਣਿਆ ਬਣ ਸਕਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਉਹ ਖੋਟਾ ਸਿੱਕਾ ਉਹ ਮੇਰੇ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੀ ਸਰਕਾਰ ਪੰਜ ਦਿਨ ਪਾਕ ਦੇ ਘਰ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦੇ ਘਰ ਖੋਟੇ ਸਿੱਕੇ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦੇ ਸੁੱਚੇ ਸਿੱਕੇ ਅੱਲਾ ਦਾ ਸੂਰਜ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਜਿਵੇਂ ਨਿਕਲਣਾ ਨਾ ਸੱਜੇ ਹੋ ਜਾਇਆ ਅੱਜ ਨਾ ਇਸ ਮਹਿਫਲ ਚ ਉੱਠ ਕੇ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਆ ਗਿਆ ਹੈ ਜੀ ਬਾਬੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਵਲੀ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਉਹ ਐਵੇਂ ਢੇਰੀ ਪਈ ਹੈ ਓਏ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਨਾ ਕਰਿਆ ਕਰ ਕਿਸੇ ਵੇਲੇ ਵੀ ਪਕੜ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਅੱਲਾ ਆਂਦਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਸ਼ਮਸ ਨੂੰ ਸੱਜੇ ਹੋ ਜਾਇਆ ਕਰ ਕਿਉਂ ਮੇਰੇ ਵਲੀ ਲੇਟੇ ਨੇ ਮੇਰੀ ਤਕਰੀਰ ਮੁੱਕ ਗਈ ਆ ਸੁਣੀ ਗਯੂਰ ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਅਕੀਦਾ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਬਤ
اللہ اندہ سورج اے میرے ولی نہیں میں انہاں دا ولی ہوں کہہ دیو سورج اے میرے پیارے منو اے پیارے لگ دے نے میں انہاں نال محبت کرنا کائنات کولو انہاں نال محبت کروانا تے جدوں تو نکلے نا سورت یاسین پڑھ دیا انہوں وشم تو تجری لے مستقر اللہ سورج پکا ٹورتا ہے پر اللہ اندہ آج پکا نہ ٹوری آج کچھ کر جا بھائی جی نمازہ پڑھ کے بندے روڑ دین دینے بچتی ہوتی ہے کلمے پڑھ کے بندے آن دے ایمان روڑ جان دینے بچتا ہوتا ہے جدا ہاتھ داتا لیے جو ہیری دے ہاتھ بھی جان 12 سال صرف مرشد ہی تلاش کرتی ہے سید قادر شاہ سرکار رحمت اللہ تعالی جنہ دا آج بھی جلال پور شریف دے اندر مزار ہے اور انہ دی اگے نسل کوئی نہیں سی آج بھی ایک اتھے بندہ جڑا ہے وہ بڑا سیٹر سی جرمنی دے اندر تے فقیر خواب چو انہ نو ملے فرمایا کی کرنا پیا گوریاں دی نوکری آ ساڈی نوکری کر تے اتھے آج لنگر بعد سارے نظام پہ چلتے نہیں مختار شاہ رانا پتر گودڑی شاہ سرکار میں عرض کیتی ہے کہ انہاں دی ساری زندگی جیڑی ہے روزے تو بغیر نہیں گزری سوائے انہاں دناں دے جنہاں دناں دے وچ شریعت نے منع کیتا روزہ نہیں رکھنا تے جدوں ماپے چنگا کام کردے ناں اللہ تعالی انہاں دی نسل نو پھر دین واسطے چن لیندا ہے گودڑی شاہراں دے 6 پتر ہوئے کتنے پتر ہوئے نے وڈیاں دا ناں آ بابا جی حسین علی شاہ سرکار انہاں تو نکیاں دا ناں بابا جی حادم علی شاہ سرکار انہاں تو نکیاں دا ناں آ پیر سید حاجی شاہ سرکار انہاں تو نکیاں دا ناں آ بابا جی شیر علی شاہ سرکار انہاں تو نکیاں دا ناں آ بابا جی زمان علی شاہ سرکار انہاں تو نکیاں دا ناں آ بابا جی فتح علی شاہ سرکار 6 پتر ہوئے نے فتح علی شاہ سرکار او جوانی وچ شروع شروع دی عمر چ اللہ تعالی نے انہاں نو اپنے کول بلا لیا باقی 5 پتر فتح علی شاہ سرکار جنہاں دا مزار کملے شریف دے اندر حادم شاہ سرکار جنہاں دی قبر مبارک لوسر پنڈ دے اندر ایس روڈ تے 3 بھرا لیٹے لوسر پنڈ دے اندر تے بابا جی شیر علی شاہ سرکار جنہاں دا مزار ہے پوئے پنڈ دے اندر ہے تے بابا جی حسین علی شاہ سرکار جنہاں دا مزار اپنے وڈیاں دے قدماں وچ لکھن وال ساڈی سیداں دی قبرستان دے اندر میں گل جڑی بیان کرنا چاہنا او اے کرنا چاہنا میرے پردادے دی نسل وچوں 3 پتراں دی اگے پتراں والی نسل چلی ہے شیر علی شاہ سرکار دی 2 بچیاں ہوئیاں نے انہاں وچوں ایک جڑی پیر گوڑ شاہ سرکار انہاں دے گھر والے سن باجی آبد انہاں دی والدہ ایک پوئے دے وچ ظاہری گل ہے انہاں دا بیٹے دی نسل نہیں چلی باقی خادم علی شاہ سرکار دی نسل اج میں انہاں نوں ویکھنا بابا جی حسین علی شاہ سرکار دی نسل انہاں نوں ویکھنا پیر سید حاجی شاہ سرکار دی نسل انہاں نوں ویکھنا خدا دی قسمیں 3 بابیاں دی نسل وچ دین دے مکمل عالم وی ہیں تے مکمل حافظ وی ہیں پنڈی پٹیاں دے اندر آج بھی صحیح لکمان الحسن شاہ سر بہاری او ساڈے میری وڈی پھپھو دے او پوترے وی نے اگوں او ساڈے بابا جی خادم علی شاہ سرکار حسین علی شاہ سرکار دی نسل وی نے اس تو بعد بابا جی خادم علی شاہ سرکار انہاں دے وڈے پوترے پی سی زمان شاہ سرکار جنہاں نے ایک زندگی دا پورا حصہ گجرات شہر دے اندر انہاں دین دی خدمت کیتی ہے اگوں انہاں دا بچہ بھی آپ سے قرآن سید ابو ذر غفاری الحمدللہ پیر سید حاجی شاہ سرکار آپ دی نسل دے وچ نصیب علی شاہ صاحب اللہ تعالی نے مینوں ہی تعلیم دی توفیق دتی میرے بھائی انہاں نے بھی تواڈے سامنے بیان کیتا کہ سب تو پہلی گل ہے کہ کسے دی دل زاری ہوئی ہوے جڑے تسی ہن تک بیٹھے ہو میں انہاں کول معذرت کرنا کیوں اپنیاں دی دل زاری نہیں کری میں تواڈے نال راضی ہاں نا بیٹھے آ تسی بھی راضی ہو تے آکھو سبحان اللہ ہن جتھے تسی بیٹھے ہو اے جگہ دی شان کی ہے اللہ فرماندا لا اقسم بهذا البلد وا انت حل بهذا البلد اللہ کہندا ہے مینوں مکے شہر دی قسم ہے ربا کیوں پہ چاہنا ہے ایتھے تیرا گھر ہے ایتھے حضرت ابراہیم علیہ السلام دا پتھر ہے ایتھے حجرے اسود ہے تا پیا قسم چاہنا ہے رب فرماندا ہے وا انت حل بهذا البلد ایتھے بہت پرانے نے
मैं शहर मक्का दी तां प्या कसम चाहना इस शहर दे इट्टा ते रोड़ियां ते जरिया ने मेरे कमली आले दे तलवे चुमे ने मेरे कमली आले दे निस्बत है इस्लाम दे अंदर बहुत बड़ा मकाम है बहुत बड़ा मकाम है इस्लाम दे अंदर निस्बत है अज उम्मत नू निस्बत नू त्रोड़न दा दर्स दिता जा रहा है ए बाबे कोई शह नहीं हूं आया झाड़ थले मैं क्या झाड़ है या चुम्मे हाँ दा ट्रक है बाई व्हीलर है जिते थले आ गया कोई तो जो फरमाओ मेरे नबी दे गुलाम जेड़े ने ओ जिंदा भी शान ना रहंदे दुनिया तो भी शान ना जांदे तेरी झाड़ थले नहीं होंदे हैं अल्लाह तबारक व तआला ने निस्बत की वजह तो कसम चाहिए कि निस्बत सोने दियां नलैने पाक दे तलवियां दे नाल होई है किदे नाल होई है तलवियां दे नाल होई है पता है चलिया भी जेड़ी जमीन ओ भावे चिट्टी भी बंजर होवे पथरीली होवे ओदी निस्बत किसे प्यारे नाल हो जाए ओ आम नहीं हुंदी ओदियां कसमां रब चांदा है चाचा जी मोहम्मद हुसैन मल्ली इत्थे बैठे ने ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਅਕਸਰ ਗੱਲ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ ਇਹ ਮੱਲੀ ਬਰਾਦਰੀ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਪੀਰ ਸੈਯਦ ਹਾਜੀ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਮਜ਼ਾਰ ਬਣਿਆ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਪਹਿਲੇ ਢਾਲ ਵਾਲੇ ਉਹਨਾਂ ਮਰੀਦਾਂ ਨੇ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਜਸਦੇ ਸਰ ਲਿਆਂਦਾ ਤੇ ਫਿਰ ਉੱਥੋਂ ਕਤਵਾਰਾਂ ਵਾਲਿਆਂ ਲੜ ਕੇ ਲੈਂਦਾ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਪੀਰ ਅਸਾਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਰੱਖਣੇ ਨੇ ਤੇ ਫਿਰ ਵਟੋੜ ਵਾਲੇ ਗਏ ਇਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਵੀ ਜਿੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਨਸਲ ਰਹਿਣਾ ਉੱਥੇ ਇਹਨਾਂ ਵੀ ਰਹਿਣਾ ਚੁੱਕਦੇ ਫਿਰ ਵੀ ਮੰਜੀ ਨਹੀਂ ਚੁੱਕੀ ਜਾਂਦੀ ਕੋਈ ਕਤਵਾਰਾਂ ਵਾਲਿਆਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਬੜਾ ਆਇਆ ਵਟੋੜ ਵਾਲਿਆਂ ਨਾਲ ਵੀ ਆ ਨੇ ਤਾਂ ਹੀ ਰੁੜਦੇ ਬਚਾਏ ਨੇ ਕਤਵਾਰਾਂ ਵਾਲਿਆਂ ਨਾਲ ਵੀ ਪਿਆਰ ਬੜਾਇਆ ਫਿਰ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਕਿਸ ਘਰ ਦੀਆਂ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਵੀ ਜਿੱਥੇ ਅਸਾਂ ਰਹਿਣਾ ਉੱਥੇ ਤੁਸਾਂ ਰਹਿਣਾ ਤੇ ਫਿਰ ਮੱਲੀ ਬਰਾਦਰੀ ਨੇ ਇਹ ਜਗ੍ਹਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਚਾਚਾ ਮੁਹੰਮਦ ਸਨ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇੱਥੇ ਕਿਕਰੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹੀ ਆ ਤੇ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਮੱਝਾਂ ਗਾਵਾਂ ਚਾਰਦੇ ਤੇ ਇੱਕ ਦਿਹਾੜੇ ਮੇਰੀ ਪਿਛਲੀ ਸਾਈਡ ਤੋਂ ਪੀਰ ਹਾਜੀ ਸ਼ਾਹ ਸਰਕਾਰ ਆਏ ਤੇ ਆਪ ਨੇ ਨਾ ਫਰਮਾਇਆ ਇੰਜ ਆਪਣੀ ਖੁੰਡੀ ਦਾ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਰਕੇ ਫਰਮਾਇਆ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਕਬਰਸਤਾਨ ਮਦਰਸੇ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ ਨਾ ਆਪ ਫਰਮਾਇਆ ਇਹ ਜਗ੍ਹਾ ਨੂੰ ਆਮ ਨਾ ਸਮਝਿਓ ਇਹ ਬੜੀ ਅਜ਼ਮਤ ਵਾਲੀ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ ਇਹ ਕਬਰਸਤਾਨ ਵਾਸਤੇ ਬੜੀ ਸੋਹਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ ਉਦੋਂ ਇੱਥੋਂ ਰਾਹ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਲੰਘਦੇ ਆਏ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੇ ਨਾ ਤੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਸਾਡੇ ਨੂੰ ਬਿਹਤਰ ਜਾਣਦੇ ਜੇ ਕੋਈ ਛੋਟੀ ਵੱਟੀ ਵਾਧੀ ਘਾਟੀ ਹੋਈ ਤੇ ਬਾਅਦ ਚ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਣ ਦੇ ਵੀ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਇੱਥੋਂ ਇੰਜ ਹੋ ਗਈ ਗੱਲ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਉਹ ਜ਼ਮਾਨਾ ਨੂੰ ਵੇਖਿਆ ਅੱਜ ਆਪ ਨੂੰ ਵੀ ਤਕਰੀਬਨ 40 ਸਾਲ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੇ ਆਪ ਦਾ ਉਰਸ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਰਿਹਾ 43ਵਾਂ ਜਾਂ 44ਵਾਂ ਆਪ ਦਾ ਉਰਸ ਹੋ ਰਿਹਾ ਤੇ ਆਪ ਨੇ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕੀਤਾ ਤੇ ਨਾਲ ਆਪ ਨੇ ਖੁੰਡੀ ਲਾਈ ਉੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਅੱਜ ਕਬਰ ਹੈ ਉੱਥੇ ਖੁੰਡੀ ਲਾਈ ਤੇ ਨਾਲ ਫਰਮਾਇਆ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਥਾਵਾਂ 'ਚ ਉੱਚੀ ਥਾਂ ਹੈ ਤੇ ਇਸ ਥਾਂ ਦਾ ਅਸਾਂ ਇਹ ਵੀ ਸੁਣਿਆ ਵੀ ਇੱਥੇ ਬੰਦੇ ਡਰਦੇ ਪਿਸ਼ਾਬ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਵੀ ਇੱਥੇ ਪਿਸ਼ਾਬ ਕਰੀ ਹੋਰ ਜਿੰਨ ਪੈ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਕਿਉਂ ਜਿਹੜੀ ਥਾਂ ਤੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਪਿਆਰਿਆਂ ਲੇਟਣਾ ਹੋਵੇ ਫਿਰ ਰੱਬ ਉੱਥੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਿਸ਼ਾਬ ਕਰਨਾ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ ਰੱਬ ਉੱਥੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਿਸ਼ਾਬ ਕਰਨਾ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ ਦੁਆ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਤਬਾਰਕ ਤਾਲਾ ਸਾਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਥਾਵਾਂ ਦੀ ਵੀ ਕਦਰ ਕਰਨ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ ਯਾਰੋ ਉਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਥਾਵਾਂ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਲੇਟੇ ਹੋਣ ਉਹ ਥਾਵਾਂ ਬੜੀ ਸ਼ਾਨ ਵਾਲੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਤੇ ਉਹ ਆਪ ਕਿਤਨੇ ਸ਼ਾਨ ਵਾਲੇ ਹੋਣੇ ਨੇ ਆਖਰੀ ਗੱਲ ਇਹਦੇ ਤੇ ਕਹਿਣਾ ਇਹ ਤਫਸੀਰ ਮਜ਼ਰੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਾਜ਼ੀ ਸਨਾਉਲਾ ਪਾਨੀ ਪੱਤੀ ਰਹਿਮਤੁਲਾ ਤਾਲਾ ਲੈ ਆਪਨੇ ਇਹ ਲਿਖਿਆ ਵਕਾਨ ਅਬੂ ਹਮਾਸਾ ਲਿਹਾ ਦੀ ਤਫਸੀਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਵਲੀ ਲੇਟਿਆ ਹੋਵੇ ਨਾ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਵਲੀ ਦੇ ਸਦਕੇ ਅੱਲਾਹ ਪਿੰਡ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਹੈਰ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਹੈ ਪਿੰਡ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਹੈਰ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਹੈ ਉਹਦੇ ਇਲਾਕੇ ਦੀ ਹੈਰ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਹੈ ਉਹਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਹੈਰ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਹੈ ਉਹਦੇ ਮੰਤਾਦਾਰਾਂ ਦੀ ਹੈਰ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਹੈ ਉਹਦੇ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਹੈਰ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਹੈ ਅੱਜ ਇਹੀ ਵਜ੍ਹਾ ਹੈ ਸਾਡੇ ਮੁਲਕ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਐਸੇ ਐਸੇ ਮਾਇਆ ਨਾਜ਼ ਵਲੀ ਲੇਟੇ ਨੇ ਯਾਰੋ ਹਾਲਤ ਸਿਆਸਤਦਾਨਾਂ ਇੰਜ ਦੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਵੀ ਇੱਕ ਘੰਟੇ ਬਾਅਦ ਮੁਲਕ ਤਬਾਹ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਲੇਕਿਨ ਕਦੇ ਇਹ ਮੁਲਕ ਤਬਾਹ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਇਹ ਚੱਲਦਾ ਪਿਆ ਜਿਵੇਂ ਪਹਿਲੇ ਦਿਹਾੜੇ ਤੋਂ ਚੱਲਦਾ ਪਿਆ ਅੱਜ ਤੱਕ ਚੱਲਦਾ ਪਿਆ ਗੋਰੇ ਦੀ ਅਕਲ 'ਚ ਵੀ ਗੱਲ ਬਾਹਰ ਹੈ ਕਿਵੇਂ ਪਿਆ ਚੱਲਦਾ ਤੇ ਅਸੀਂ ਸੁੰਨੀ ਦੱਸਦੇ ਹਾਂ ਇਹ ਵਲੀਆਂ ਦੇ ਫਿਜ਼ਾਨ ਨਾਲ ਪਿਆ ਚੱਲਦਾ ਇਹ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਪਿਆਰਿਆਂ ਦੇ ਫਿਜ਼ਾਨ ਨਾਲ ਪਿਆ ਚੱਲਦਾ ਤੇ ਮੈਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਤੁਹਾਡਾ ਮਸ਼ਕੂਰ ਹਾਂ ਫਿਰ ਬਿਲ ਖਸੂਸ ਮੈਂ ਅੱਜ ਉਸ ਨਸਲ ਦਾ ਮਸ਼ਕੂਰ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿੱਥੋਂ ਖਿਲਾਫਤ ਹੋਈ ਪੀਰ ਸੈਯਦ ਹਾਜੀ ਸ਼ਾਹ ਸਰਕਾਰ ਰਹਿਮਤੁਲਾ ਤਾਲਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਸੁਲਤਾਨ ਸ਼ੇ ਸਰਕਾਰ ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਦੂਸਰੀ ਤੀਸਰੀ ਪੀੜ੍ਹੀ ਬਾਬਾ ਜੀ ਹਜ਼ਰਤ ਕਿਬਲਾ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਾ ਸੁਲਤਾਨ ਅਲੀ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਨੁਸ਼ਾਹੀ ਕਾਦਰੀ ਔਰ ਸੁਚਿਆਰ ਪਾਕ ਦੀ ਔਲਾਦ ਆਪ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਅੱਲਾਹ ਤਬਾਰਕ ਤਾਲਾ
انہاں دا وجود ساڈے واسطے مزید باعث برکت فرمائے آمین سمامین سارے تین واری کل شریف پڑھ لو ایک واری الحمد شریف پڑھ لو